میانی صاحب قبرستان کی اراضی پر قبضے کا معاملہ، جسٹس علی اکبر قریشی کی عدالت میں درخواست پر سماعت، اے سی صفدر ورق نے قبرستان کی دیکھ بھال اور عدالتی احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ جمع کروا دی۔ اسسٹنٹ کمشنر صفدر ورق نے بتایا کہ میانی صاحب قبرستان میں 1000 سایہ دار درخت لگائے گئے، چار دیواری کا کام مکمل ہو چکا، جبکہ ایمبولینس کی سہولت بھی بحال کر دی۔ عدالت نے حکم دیا کہ اراضی پر قابض افراد کے بارے میں رپورٹ پیش کی جائے۔ جسٹس علی اکبر قریشی نے درخواست پر مزید کاروائی 29 اگست تک کے لیے ملتوی کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ اویس ورق، لاہور نیوز۔